جدھر حق ہے ادھر مولا، جدھر حق ہے ادھر مولا، جدھر مولا ادھر حق. جو معمولاً جوان تنہائیوں میں انجام دیتے ہیں، اے نوجوان، تنہائیوں کے گناہ، چھپ کے گناہ جو تم کر رہے ہو، اس کی دوا تمہارے پاس ہے، ہمارے پاس ہے، تمہارے پاس ہے، کسی اور کے پاس نہیں ہے. دعا کرو بہت اچھا ہے، توسل کرو بہت اچھا ہے، بار بار دعا کرو، بار بار جو ہے وہ اپنے آپ کو آماد و تیار کرو. لیکن عمل تم نے کرنا ہے. توسل آ کے تم سے عمل نہیں کرائے گا، ہاتھ نہیں پکڑے گا، کھینچ کے نہیں لے جائے گا، نہ محرم کو نہیں ہٹا دے گا. توسل دعائے توسل پڑھی بہت اچھا، زیارت عاشورہ پڑھی بہت اچھا، زیارت امین اللہ پڑھی بہت اچھا، دعائے عہد پڑھی بہت اچھا ہے، لیکن یہ دعائے عہد آ کے آپ کو نہ محرم کو سامنے سے نہیں ہٹائے گی. وہ ایک روحانی طاقت دے گی، اس روحانی طاقت کا اپلائی تو کرو. جنگ میں ایک فوجی کو اسلحہ دیا جاتا ہے، یہ اسلحہ دینا فوج کا کام ہے، اور تم اس کا حملہ تو کرو نا اپنے دشمن پر، ورنہ وہ حملہ کر دے گا. اب ہم دعائے توسل پڑھی، زیارت عاشورہ پڑھی، دعائے پڑھی، دعا افتتاح پڑھی، لیکن جو ہے یہ جو روحانی طاقت ملی ہم کہہ رہے خداوندہ تو کر دے، نہ محرم ہٹا دے، نہ محرم نہیں ہے، نہ محرم کیسے نہیں، وہ آئے گی آپ کے سامنے. اور آپ اپنے آپ کو کنٹرول کرو بھائی، غیبت آئے گی آپ اپنے آپ کو کنٹرول کرو، برے لفظ آئیں گے زبان پہ آپ اپنی زبان کو کنٹرول کرو. ایسا تو نہیں ہے کہ جناب جو ہے وہ دعائے توسل اس نا محرم کو اٹھا کے لے جائے، نہیں، وہ آئے گی. بس اس بنا پر لازم و ضروری ہے کہ وہ روحانی طاقت جو آپ کو ملی ہے وہ در حقیقت آپ نے استعمال کرنی ہے. بس یہ روحانی طاقت ملی ہے، نماز میں دل نہیں لگتا مثلا، پڑھائی میں دل نہیں لگتا، کہ جو آنکھیں دیکھ رہی ہیں اس سے معمور میں جا رہا ہے، کسی کا چہرہ یاد آ رہا ہے، کسی کی ہنسی یاد آ رہی ہے، کسی کا کچھ یاد آ رہا ہے، کسی کا ڈریس یاد آ رہا ہے، کسی کی باڈی لینگویج یاد آ رہی ہے، وہ سب یاد آ رہا ہے، پھر کہاں سے نماز ہوگی، پھر کہاں سے جو ہے وہ یکسوئی کے ساتھ اسٹڈی ہوگی. تو اے نوجوانوں، تم چھپ کے جو گناہ کر رہے ہو اس کی تمہارے پاس ہے، چھوڑ دو، لڑو، تر کرو. بہت سے نوجوان آئے، ان سے میں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ عہد لیں، امام زمانہ سے عہد کریں، ہم یہ نہیں کریں گے. دعا کرو. یعنی کیسے دعا کرو؟ خدا بندہ، میں تیرا بندہ ہوں، ضعیف ہوں، میں بہک جاتا ہوں، تو میری مدد فرما. یہ دعا کریں اس طرح، خدا بندہ میری آنکھیں بہک جاتی ہیں، تو میری مدد فرما. اب یہ جو آپ دعا کر رہے ہیں نا، یہ آپ کے لاشعور میں جاری ہے کہ آپ ہیلپ نہ کریں، پلیز ہیلپ می، او گاڈ پلیز ہیلپ می، او میں زمانہ پلیز ہیلپ می، میری مدد کرے، میری مدد کرے. خب یہ آپ کے اندر ایک پیاس جنم دے گی، ایک پیاس کو اجاگر کرے گی کہ تمہیں یہ چھوڑنا ہے. آہستہ آہستہ جب یہ زیادہ ہونے لگے گی نا، پھر آپ تھنکنگ کریں گے، سوچیں گے، جب سوچیں گے تو مزید جو ہے وہ ہتھوڑا جو ہے وہ آپ کے گناہوں پہ پڑ رہا ہے کہ کیا کر رہے ہو، کیوں دیکھ رہے ہو، کیوں سن رہے ہو، کیوں بول رہے ہو، کیوں ایسا کر رہے ہو، کیوں ایسا بیہیویئر ہے تمہارا. لہذا دعا کریں، دعا کریں خدا سے لفظ کے ساتھ، خداوندہ میں نے نا محرم پہ نظر ڈالی، خداوندہ میں نہیں دیکھنا چاہتا، میں تیرا بندہ بننا چاہتا ہوں، میرے کانوں سے غیبت سنی. رات کو سوتے ہو امام زمانہ سے گفتگو کرے، یا امام زمانہ آج میں نے فلاں برا کام کیا، کوئی سنے نہیں، دل سے کہیں. یا امام زمانہ اگر کوئی نہیں ہے تو ایسے کہیں کہ آپ کے کان سن سکیں، کان سے آواز اندر جائے، ٹھیک ہے، اتنا کہ دوسرا کوئی نہ سنے. میں نے برا کام کیا، میں نے گناہ کیا، میری آنکھوں نے نامحرم کو دیکھا، میرا دل نہیں چاہ رہا تھا، میں لڑ رہا تھا، لیکن میں نفس سے لڑتے لڑتے ہار گیا، فلاں جگہ جیت گیا، میں نے فلاں کی غیبت روک دی، فلاں کی اچھائی کی، فلاں کی خدمت کی، فلاں کا یہ کیا یہ کیا. رپورٹ پیش کرے امام کو، آپ دیکھیں گے ایک ہفتے، 10 دن 20 دن 40 دن کے بعد آپ کی حالت چینج ہو چکی ہوگی. کیوں؟ کیونکہ آپ ایک پیاس کو اپنے اندر اجاگر کر رہے ہیں کہ مجھے یہ کام نہیں کرنا ہے، میں تنگ آ گیا ہوں، ٹھیک ہے نا. جب آپ تنگ آ جاتے ہیں نا، کہتے ہیں خدا کے لیے چھوڑو مجھے، خدا کے لیے مجھے تنگ نہ کرو، مجھے تنہا چھوڑ دو، میں نہیں کرنا چاہتا. اسی طرح آپ گناہوں سے کہ مجھے چھوڑ دو، میں پرواز کرنا چاہتا ہوں امام کی طرف، میں خدا کی طرف بڑھنا چاہتا ہوں، چھوڑ دو مجھے، یہ کہیں تو. آپس کی بات یہ ہے، ہم گناہوں کو چھوڑنا نہیں چاہتے. یقین رکھیں، یقین رکھیں، یقین، واللہ باللہ طلہ، یہ قسم شرعی ہے، اگر کوئی گناہ کو چھوڑنا چاہے چھوڑ سکتا ہے. یوسف کے لیے اگر بندروازے کھل سکتے ہیں تو یہ عطا و بخشی صرف جناب یوسف کے لیے نہیں ہے، آپ کے سامنے بھی بندروازے کھل سکتے ہیں، آپ کے لیے بھی معجزہ ہو سکتا ہے. تڑپ تو پیدا کرو.
فرار تو کرو، گناہ کو گناہ تو سمجھو، یوسف نے سمجھو گناہ، یوسف نے فرار کیا، بند دروازے کھل گئے۔ خب میرا اور جناب یوسف کا معاملہ گناہ کے مقابلے میں ہے، یوسف کا امتحان زلیخہ نامی عورت سے تھا، میرا اور آپ کا امتحان ایک اور زلیخہ سے ہے۔ میری زلیخہ میرا موبائل ہو سکتا ہے، میری زلیخہ جو ہے میری دنیا ہو سکتی ہے، میری خواہشات ہو سکتی ہیں، میرا نیٹ فلکس ہو سکتا ہے، میری موویز ہو سکتی ہیں، کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے جو مجھے گمراہ کرے۔ پس اس بنا پر لازم ہے کہ دعا کریں، دعا